الحمد لله شادي. السلام عليكم. انا محمد عمران. میرا یوٹیوب چینل بلوی برادر 5 پتر لائک کرو سبسکرائب کرو. شادی والے گھر اپنا اشورلیاں پھٹاکے شروع ہوندے فان مامو جان. یہ شادی والا گھر اور وہ ٹینٹ ساتھ. اوکے یہاں پر شادی ولیمہ ہونا جو بھی ہے. یہاں پر بھی ٹیبلیں لگ چکی ہیں. آگے دینگے بھی پک رہی ہیں. دیکھ لو پٹاکے شٹاکے تیار شب تیار ہے. یہ تو گڈیاں تیار ہیں. ٹانگ جاتی ہے ناصر کی. Yeah.
بہت پریشان ہو چکے ہیں بڑی سی تھار کہڑی سائڈ تے ہونی صاحب اچھا ویسے کہ نہیں چلو اوتے اللہ دے کھانا بس شکر اور آ گئے ہیں بوٹیاں کہیں نہیں لگتی ہیں بوٹیاں کہیں نہیں تو دیکھ سا اور کام بعد ہے شروع کرو یار بوٹیاں والے سان تو دیو ابھی ہم کھانے کے لیے جا رہی ہیں تو پلیٹ سے جا رہا ہے اوئے ارے کون ہے پلیٹ ہے بابا مزیدار باقی نکاح جا ابھی وہ نکاح جا رہی ہے تو ہم یہاں پر بیٹھ گئے ہیں کیونکہ فارغ تھے نا
کھانا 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 سب نے کھا کی تے ویلا فری گبرو ساڈا کچھ مچ کردا بیٹھا ہونا گبرو ساڈے دا اسا ہی اپنی ویری نہیں کرنا باقی کچھ ہور کھڑے ہیں کچھ کھانے پینے کے لیے بیٹھ گئے ہیں نہیں میرے ایک گھبرو ڈر لگتا بیٹھا کتنے مال نہ بنے اب سب کو چھوڑ کر جا رہے ہیں کتنا لمبا روڈ تو جاؤ ابھی ہم جا رہے ہیں گھر سارے ویلے ہو گئے فری کپڑا بیٹھا افیس سے گھر پہنچا ہوں یہ کپڑے ڈریس ویسے ہی پڑے ہوئے ہیں شام کو چینج کروں گا آج کا ولوگ کا کرتا ہوں اینڈ ہوتی ہے ملاقات ایک نئے ولوگ کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ خدا حافظ آپ کو سورج میں نقش چیک کرا رہا ہوں آخری میری خدا حافظ